اونجا تو شیا پر روزن اهل زا کا جای کی تو دیش مشری عبد الخالق دا ها عبد الخالق دا عبد الخالق دا تو جا گام کا شکر ہے کی گلی زمین داری زمین داری زمین داری کو کی ہن ہندو سا شور زمین داری کران یا چونان ایگریکلچر کرتی ہن ایک چیز دفتر چاہیے گسان کالج سے گسان سچ زمین داری بوش پنڈت اچھا پنڈت اچھا زوینوں کا پنڈت چاند بک واریا ٹھیک ہے تے واریا چاند کوئی رسو چاند کوئی واریا اچھا کان دوستا ہوا سچ بن مزے من یاد اچھا وقتم تو سری مشت وقتم کل سری مشت یہ تو اس بات قسمت یش نہ بات قسمت کیا اس چلا جس بات قسمت تو یہ کو دورا چلا بات قسمت نہ بو تبر ٹھیک سس صحیح پنی ساکس پر لڑان سری مگر اخشیز یم گئی پنہ حق نش محروم یم لوگ لوٹ کھسوٹ تو زنا سہ گو مسلہ پنڈت یس یم گئی یہ ہسا یہ پنہ حق نش محروم یہ گو بڑ دکھ دکھ واریا اس یتین لیڈرن ہز اس یہ فاروق عبدالعلی اس یہ من اس فاروق عبدالعلی من تم سن تہ گورنر صاحب گورنر کیا گورنر گورنر آو وہمہ جنوری تمہیں برٹھ یم کور گریکستان کور تہ نا پتہ صحیح تمہیں تمہ لکٹ مگر لکٹ تہ پوزی تو مگر لکٹ تہ کھینچو یہ رات کت کر نعرہ بازی تک نش کس دری ہے اخبار دیتو بٹ نیر سا یہ ژوہن گھنٹن اندر اندر الصفا اخبار کورک توتھ گورنر یور یون ناو نشان اخبار کورک چسپا لگوک ڈیتھ وارنٹ کچھ بی سان یارو دوستو وپریشن تم وپریشن وہ خبر ون دپان کیا تھا واپس تارک مگر کمس تار واپس بہن نہ تھی صحیح مرک واپس تار ہن کیا کرن تم کیا بیس بیا چیز اس تم مسن یہ جگیر سہ کھو سہ بڑوک تم تک کن لائق بچار بیس بیا چیز یہ گیلانی صاحب ونکس بوڑ بار لیڈر سید علی شاہ گیلانی سہ دان بٹ یہ سا پرانین علاقن من روزا مسلمان بھائی ستن تم مسلمان بھائی ہندین علاقن من جائے سو تیل کیا ونانی احساس گو چاہے ہو لیڈر یا یہ لیڈر تم سات احساس گو ونکس کیا گھر تم سات گورمنٹس اس نا یہ طاقت گورمنٹس اس نا یہ طاقت گورمنٹ گورمنٹس اس نا یہ طاقت یل گھر پہ گھر کر اکسی جائیں کر مگر تیوت ٹائم روز نہیں تک توتھان گمت دل اس شچومت ثک مے لوکچار پہ یار تگا لوگ نا دھوکہ لوگ ثک مے لوکچار پہ یار زن مز کھوک پان مجبور ٹھیک پھرت ات کل پھرس کل یور مے گوس بیا شاہبان وچن رحمان وچن سہ ونم یہ سا بٹس ست کر تو شامت آئے شامت آئے اس لیے اس وقت اس واپس ترن کی تھی مگر بی واپس کس تارے فاروق عبدالحن کڑ عمر عبداللہ تارے واپس یہ فاروق عبدالحن بڑ بار اخ کامیابی اخ بٹ یہ کڑن عمر عبداللہ ما تارے واپس وہ چھ گمراہ کران دنیا یت کن لکن کران گمراہ پانوے اس فساد تلنا بیٚیہِ کوٚرُکھ نا مثلاً